Assalamu alaikum. When the Prophet Muhammad faced rejection, pain, and humiliation in Taif, he responded not with anger, but with patience and trust in Allah. This chapter shows that true strength lies in faith, and that after every hardship, Allah brings ease and honor. So let's start today's lesson. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hijrat Payambar be Taif. रसूल अकरम की ताइफ की तरफ हिजरत। अज़ियत व आज़ार कुरैश हमचनान इदामे याफ्त। कुरैश की तरफ से दी जाने वाली अज़ियतें और तकलीफ़ें बदस्तूर जारी रहीं। अज़ इन रो पैगम्बर बेफ़िक्र उफ्ताद के मक्के रा तर कुनद व बे ताइफ बेरवद। इसी बिना पर रसूल अकरम के दिल में यह ख्याल आया कि मक्का छोड़कर ताइफ तशरीफ़ ले जाए। पैगम्बर अकरम हमरा बज़ैद पिसर हारसे बे शहर ताइफ रफ्त। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत ज़ैद बिन हारिसा के साथ ताइफ के शहर तशरीफ़ ले गए। दर आंजा बसे नफ़र अज़ बुज़ुर्गान कबीले सकीफ़ दीदार करद। वहाँ आपने कबीले सकीफ़ के 3 मुअज़्ज़िज़ सरदार से मुलाकात की। बआनान नशिस्त व बराए शान अज़ इस्लाम गुफ्त। उनके साथ बैठे और उन्हें इस्लाम की दावत दी। यकी अज़ आनान ब मस्खरे गुफ्त। खुदावंद कसीरा गैर अस्तु पैदा न करद के नज़्द माँ बेफरिस्तद। उनमें से एक ने तमस्खुर के अंदाज में कहा कि अल्लाह ताला को तुम्हारे सिवा कोई और न मिला जिसे हमारे पास भेजता। व आनगा हमगे ओरा मस्खरे करदन। फिर सब के सब आपका मजाक उड़ाने लगे। मोहम्मद अस आनान जुदा शुद व राह खुद रा दर पेश गिरफ्त। चुनांचे हज़रत मोहम्मद उनसे जुदा हो गए और अपना रास्ता इख्तियार फरमाया। वली आनान ओरा रहा न करदन, लेकिन उन्होंने आपको नहीं छोड़ा। बुर्दगान व ओबाश है खुद रा वा दाश्तन ता मोहम्मद रा दुश्नाम दहन व ओरा बसंग अशहर बेरोन कुनद। उन्होंने अपने गुलामों और उबाशों को इस बात पर उकसाया कि हज़रत मोहम्मद को गालियाँ दें और पत्थर मारकर शहर से निकाल दें। पहाय मोहम्मद खोनेन शुद, अम्मा ओ दर बराबर इन आज़ार शदीद सब्र करद। हज़रत मोहम्मद के पाँव लहूलुहान हो गए, मगर आपने इस शदीद अजियत पर सब्र फरमाया। अस आनान दूर शुद व बेदरख्त खुरमाई रसीद। आप उन लोगों से दूर हो गए और एक खजूर के दरख्त तक पहुँचे। दसाया ये आन नशिस्ता अंदा की इस्तराहत कुनत। उसके साय में बैठ गए ताकि कुछ देर आराम फरमा ले। पैगम्बर अकरम दर हाली के बेदरख्त तकिए दादे बोत रूबे आसमान करद। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हाल में कि दरख्त के 60 टेक लगाए हुए थे, आसमान की तरफ मुतवज्जे हुए। व इन शनिन ब खुदा बे राज व नियास परदाख्त, और इस तरह अल्लाह से राज व नियास करने लगे। खुदाया मनस ना थवाने खवीश व बे एहतरामी मर्दुम बे मन नस्ते तो शिकायत में कुनम। ए अल्लाह, मैं अपनी कमज़ोरी और लोगों की तरफ से होने वाली बेअदबी की शिकायत तेरी बारगाह में पेश करता हूँ। ए मेहरबान तरीन मेहरबानान, ए सबसे बढ़कर मेहरबान, तो खुदा ये नाथवान हस्ती, तू परवरदिगार मनी, तू ही कमज़ोरों का रब है और तू ही मेरा परवरदिगार है। मारा बेदस्चे कसीमी सिपारी, तू मुझे किसके हवाले कर देगा? बेगाने गानी के आज़ारम में दहंद, क्या ऐसे अजनबियों के सुपुर्द करेगा जो मुझे अजियत देते हैं? या बेदुश्मनी के सरनविश्त मरा बे ओ दादे, या किसी दुश्मन के हाथ में जिसे तूने मेरे मामलात का इख्तियार दे दिया है। अगर तू बरमन खशमगीन न बाशी बाकी न दारम, अगर तू मुझसे नाराज नहीं तो मुझे किसी बात का कोई खौफ नहीं। 2 नफ़र के पैगम्बर अदर इन वसीयत में देदंत दिलशान बेरहम आमद। 2 अशखास रसूल अकरम को इस हाल में देख रहे थे। उनके दिल रहम से भर आए। गुलाम मसीह खुद रा के अद्दास नाम दाश्त सिदा करदद वे गुफ्तन। उन्होंने अपने मसीही गुलाम को जिसका नाम अद्दास था बुलाया और उससे कहा, चंद खोशे अंगूर बरथार बदर इन सबद बेगुजार। अंगूर के चंद गुच्छे उठाओ और इस टोकरी में रख दो। व बराए इन मर्द बेबर व बेगू के असान बेखोरद, और ये उस मर्द के पास ले जाओ और उससे कहो कि इसमें से खा ले। अद्दास सब्दी बर अस अंगूर बराए मोहम्मद बुर्द।
عداس حضرت محمد کے لیے انگور سے بھری ہوئی ایک ٹوکری لے آیا. پیامبر دستش را پیش برد تا خوشه انگور را بردارد و فرمود بسم الله. رسول اکرم نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تاکہ انگور کا خوشہ لے اور فرمایا بسم اللہ. عداس نگاهی به پیامبر کرد و گفت این سخنی است که پیامبر این سرزمین به کار نمی برند. عداس نے نبی کی طرف دیکھا اور کہا یہ وہ کلمہ ہے جو اس سرزمین کے لوگ استعمال نہیں کرتے. پیامبر پرسید اہل کجا ہستی چه دینی داری؟ نبی کریم نے پوچھا تم کہاں کے رہنے والے ہو اور تمہارا دین کیا ہے؟ عداس گفت من مسیحی و اہل نینوا ہستم. عداس نے کہا میں عیسائی ہوں اور نینوا کا رہنے والا ہوں. پیامبر گفت از سرزمین مرد صالح یونس پسر متی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نیک بندے کی سرزمین سے یعنی یونس بن متی کی. عداس و تعجب پرسید تو راجب یونس پسر متی چه میدانی؟ عداس نے حیرت سے پوچھا آپ یونس بن متی کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ پیامبر گفت او برادر من است. او پیامبر بود من ہم پیامبرم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ میرے بھائی ہیں، وہ بھی نبی ہیں اور میں بھی نبی ہوں. محمد به مکه بازگشت و همچنان به صبر و شکیبایی و تحمل رنج و آزار ادامه داد. حضرت محمد مکہ واپس تشریف لے آئے اور بدستور صبر بردباری اور دکھ درد کو برداشت کرنے میں ثابت قدم رہے. چون میں دانش کے بعد از ہر شدتی گشایشی و با ہر سختی آسانی است، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ ہر تنگی کے بعد کشادگی ہے اور ہر سختی کے ساتھ آسانی ہے. وَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. اسراء و معراج. اسراء اور معراج. خداوند بزرگ در برابر این ہمیں صبر و شکیبایی پاداش بزرگ به پیامبر اکرم داد. اللہ تعالیٰ نے اس قدر صبر و بردباری کے بدلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عظیم اجر اور انعام عطا فرمایا. اور شبانه به صورت معجزه‌ای از مسجد الحرام در مکه به مسجد الاقصی در فلسطین برد که آن را اسراء میگویند. اللہ تعالیٰ نے آپ کو رات کے وقت ایک معجزے کے طور پر مکہ کی مسجد حرام سے فلسطین کی مسجد اقصی تک لے گیا جسے اسراء کہا جاتا ہے تا نشانه توانی خود را به او نشان دهد تاکہ اپنی قدرت اور قدرت کاملہ کی نشانیاں آپ کو دکھائے. خداوند در این بارے در قرآن چنین میگویند. اس بارے میں اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں یوں ارشاد فرماتا ہے سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. پاک و منزہ است آن کے بندے خود محمد بن عبداللہ را. پاک اور منزہ ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے محمد بن عبداللہ کو در شبی از مسجد الحرام میں مسجد الاقصی برد. ایک رات میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک سیر کروائی. جائے کہ اطراف آن را پر برکت ساخته ایم، اس مقام تک جس کے گرد و نواح کو ہم نے برکتوں والا بنایا ہے تا برخی از نشانهای خود را به او نشان دهیم تاکہ ہم اسے اپنی کچھ نشانیاں دکھائیں. بے گمان خداوند بسیار شنوا و بینا است. بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا خوب دیکھنے والا ہے. از آنجا به همان وسیله برق آسا او را به آسمان ها بالا برد. پھر وہاں سے اس سے برق رفتار وسیلے کے ذریعے آپ کو آسمانوں کی طرف بلند فرمایا کہ این اتفاق را معراج گویند. اس واقعے کو معراج کہا جاتا ہے. در آن ہنگام نماز های پنجگانه واجب شد. اسی موقع پر 5 وقت کی نماز فرض کی گئی تا مسلمانان با خداوند ارتباط برقرار کنند و روحشان پاک شود تاکہ مسلمان اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم کرے اور ان کی روح پاکیزہ ہو جائے. اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاة لذکری. نماز را به یاد من بگزار کن
تا با کمک گرفتن از نماز از گناهان و زشتیها و سرکشیها دوری جویند. نماز کو میری یاد کے لیے قائم کرو تاکہ نماز کی مدد سے گناہوں، برائیوں اور سرکشی سے دوری اختیار کی جا سکے۔ اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاة ان الصلاة تنہى عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون۔ و نماز را برپای دار، به درستی که نماز از گناهان بزرگ و کارهای ناپسند باز می دارد و قطعا یاد خدا از هر چیزی برتر و بزرگتر است و خدا می داند که شما چه کارهای انجام می دهید اور نماز قائم رکھو، یقینا نماز بڑے گناہوں اور ناپسندیدہ کاموں سے روکتی ہے اور بے شک اللہ کا ذکر ہر چیز سے بڑھ کر اور عظیم ہے اور اللہ جانتا ہے کہ تم کون سا اعمال انجام دیتے ہو۔ We will continue this later. خدا حافظ.